जादू को इस्लाम में हराम करार दिया गया है दोस्तों। ईवल ऑफ ब्लैक मैजिक, ठीक है जी, ये मसला वैसे इसके ऊपर मेरी बहुत डिटेल में वर्कशॉप है, तकरीबन 4 घंटे की या 5 घंटे की, वो बहुत डिटेल्ड है, लेकिन मैं इंशाल्लाह कुछ ब्रीफ बातें आपको बताना चाहता हूँ जिससे इंशाल्लाह उम्मीद है कि आपको फ़ायदा होगा। हदीस की किताबों में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतअद्दिद वाक़यात बयान किए गए हैं जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का काले जादू के साथ सामना हुआ। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, साइंस की बढ़ती तरक्की और इजादात से मजहबी अकायद को चैलेंज किया गया है। इन अकायद में से एक काला जादू है। इस पर इस्लाम ने तो 1400 साल पहले अपना मौक़िफ़ पेश कर दिया था, लेकिन साइंस इसके बारे में क्या कहती है और इस्लामिक स्कॉलर्स क्या राय रखते हैं, आइए जानते हैं आज की इस वीडियो में। और ये जितने भी लोग जिनके आप इश्तहारात देखते हैं कि मनपसंद शादी या किसी दो मियाँ बीवी में तलाक करवा देना, या अगर किसी की औलाद नहीं हो रही तो काले जादू के ज़रिए औलाद का हो जाना, बेटे का पैदा हो जाना, आपका महबूब आपके कदमों तले, या फिर सास की ज़ुबान को कैसे बंद किया जाए, या फिर शोहर को अपने काबू में कैसे किया जाए, और इस तरह की बहुत सारी खुराफात जो काले जादू के ज़रिए हमारे मुआशरे में की जा रही हैं। और सबसे बड़ा सवाल, क्या साइंस इस चीज़ को साबित कर सकती है कि ये काले जादू की वजह से हो भी रहा है कि नहीं? अब दोस्तों, जादू के लिए अरबी ज़ुबान में सहर का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है। इस्लाम में जादू से मुराद ऐसा अमल है जो शैतानी क़ुव्वतों या जिन्नात की मदद से किसी ख़ास मकसद को हासिल करने के लिए किया जाता है। ये मकसद किसी को नुकसान पहुंचाना, किसी को अपने कंट्रोल में लाना या किसी ख्वाहिश को पूरा करना हो सकता है। जादू को इस्लाम में हराम करार दिया गया है दोस्तों। इस्लामी अकीदे में काले जादू की शदीद मज़म्मत की गई है और इसे अल्लाह की नाफरमानी और ईमान की कमज़ोरी का वाज़ेह इजहार समझा जाता है। दोस्तों, कुरान पाक और अहादीस नबवी काले जादू के बारे में बुनियादी रहनुमाई फराहम करते हैं और इनमें इसे ना करने पर जोर दिया गया है। दोस्तों, ये इस्लाम के दोनों मुक़द्दस ज़राए हमें बताते हैं कि अल्लाह ताला की कुदरत जादू टूने जैसे किसी भी अमल से कहीं ज़्यादा बुलंद और बाला है। कुरान पाक की एक सूरह अल बकरा में हमें अल्लाह ताला की तरफ से भेजे गए 2 फरिश्ते हारूत और मारूत का किस्सा मिलता है। इन फरिश्तों को ज़मीन पर भेजा गया था कि वो देखें कि इंसान अल्लाह की आजमाइश में कैसे पूरा उतरते हैं। उन्होंने लोगों को जादू सिखाया, लेकिन साथ ही ये भी वाज़ेह किया कि ये सिर्फ़ एक आजमाइश है और इस जादू को सीखने या इसे दूसरों को नुकसान पहुंचाने या माशरे में फ़साद फैलाने के लिए इस्तेमाल करने की सख्ती से रोका गया था। इसी तरह अहादीस की किताबों में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुतअद्दिद वाक़यात बयान किए गए हैं जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का काले जादू के साथ सामना हुआ। एक बार हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एक यहूदी औरत ने जादू किया था जिसका नाम लुबैदा बिनते अस्म था। इसने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म मुबारक में एक गुठली बांध दी थी जिसकी वजह से आपको शदीद तकलीफ़ हो रही थी। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम से इलाज पूछा तो उन्होंने आपको सूरत अल फलक और अल नास पढ़ने की हिदायत फरमाई। आपने इन सूरतों को पढ़ा और अल्लाह ताला की रहमत से गुठली खुल गई और आप सेहतयाब हो गए। ऐसे वाक़यात से हमें मालूम होता है कि इस वक्त भी ये लानत मौजूद थी और लोग इसे इस्तेमाल करते थे, लेकिन हर बार रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला की तरफ रुजू किया और दुआओं, कुरान की तिलावत और इस्लामी तालीमात पर सख्ती से अमल करके इससे बचने की तालीम दी। इस्लाम ये भी सिखाता है कि काले जादू का शिकार होने के खौफ से परेशान ना हो, क्योंकि अल्लाह की कुदरत इससे कहीं ज़्यादा है। अब इस्लाम के मुख्तलिफ स्कॉलर्स ने काले जादू को मुख्तलिफ तरीक़ों से बयान किया है। मशहूर मुस्लिम साइंसदान इब्ने सीना और अल राज़ी के मुताबिक जादू एक किस्म का आला है जो अच्छा या बुरा इस बात पर इन्हिसार करता है कि इसे कैसे इस्तेमाल किया जाता है। जादू सीखने या इस्तेमाल करने का तरीका ये नहीं बताता है कि जादू अच्छा है या बुरा, लेकिन वो मकसद है जिसके लिए जादू इस्तेमाल किया जाता है जो इसे जायज़ या नाजायज़ बना देता है। दोस्तों, इमाम गज़ाली ने जादू की हकीकत को तो तस्लीम किया, लेकिन वो इसके सीखने के हक़ में नहीं है।
مشہور مسلمان فلاسفر ابن خلدون نے جادوگری، تعویذوں اور منتر کو حرام اور غیر شرعی قرار دیا ہے۔ ان کے نزدیک جادوگری کی سزا سزائے موت ہے، جبکہ امام احمد بن حنبل نے جادوگروں کے بارے میں خاموشی اختیار کی ہے۔ انہوں نے ان کے بارے میں کچھ نہیں کہا۔ اب دوستو، اگر سائنس کا پوائنٹ آف ویو لیتے چلیں تو سائنس کا ویو ہر قسم کے جادو کے لیے مختلف ہے۔ سائنسدان مذہبی عقائد سے ہٹ کر کالے جادو کا تجزیہ نفسیات، انسانوں کا سائنسی علم یعنی اینتھروپولوجی اور نیورو سائنس کے ذریعے کرتے ہیں۔ وہ جادوئی سوچ اور غیر سائنسی عقائد کے پردے کو ہٹانے کی کوشش میں ہیں۔ نفسیات کے ماہرین سیگمنڈ فرائڈ اور کارل یونگ نے انسانی ذہن کے پوشیدہ حصے یعنی لاشعور کے کردار کو اجاگر کیا ہے، جو کالے جادو اور پوشیدہ طاقتوں پر یقین پیدا کرتا ہے۔ فرائڈ نے اپنی مشہور کتاب ٹوٹم اینڈ ٹیبو میں ابتدائی انسانی جبلتوں اور سماجی پابندیوں کا مطالعہ کیا ہے، جو جادوئی رسم اور اعمال کی بنیاد بنتے ہیں۔ اس کے علاوہ ماہر نفسیات سر جیمز فریزر نے اپنی مشہور کتاب دی گولڈن بو میں روایتی معاشروں میں کالے جادو کی ثقافتی اہمیت کا تجزیہ کیا ہے۔ انہوں نے اس بات کو اجاگر کیا ہے کہ کالے جادو انسان کی موت اور زندگی سے جڑے سوالوں کے جواب دینے اور معاشرے میں لوگوں کی ذہنوں پر کنٹرول حاصل کرنے میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ نیورو سائنس کی دنیا میں ماہرین نے جادو کے متعلق سوچ اور غیر سائنسی عقیدے کے پیچھے چھپے دماغی عمل کا مطالعہ کیا ہے۔ دوستو، پلیسبو ایفیکٹ یعنی دوائی کا فائدہ بغیر دوائی لیے ہونا اور سجیسٹیبلٹی یعنی کسی کی بات مان لینا بغیر سوچے سمجھے پر کی گئی تحقیق سے یہ بات سامنے آئی ہے کہ کالے جادو پر یقین صحت، تقدیر اور خوش قسمتی جیسے معاملات میں انسان کی سوچ کو متاثر کر سکتا ہے۔ یہ سائنسی تحقیق ہمیں کالے جادو کے بارے میں ایک نیا نقطہ نظر دیتی ہے۔ یہ ہمیں بتاتی ہے کہ شاید کالا جادو کوئی سائنسی حقیقت نہیں بلکہ انسانی ذہن کا ایک فریب ہے جو خوف اور بے یقینی سے جنم لیتا ہے۔ کئی نامور سائنسدانوں نے کھلم کھلا کالے جادو اور غیر فطری واقعات میں عقیدے کی تنقید کی ہے اور تجرباتی تحقیق اور عقلی شکوک و شبہات کو فروغ دیا ہے۔ ان سائنسدانوں میں رچرڈ ڈاکنز، جو ایک مشہور سائنسدان اور مصنف ہیں، سائنسی سوچ اور تنقیدی سوچ کے زوردار حامی رہے ہیں۔ انہوں نے اپنی ایک کتاب دی گاڈ ڈیلیوژن میں مذہبی عقائد اور سپرسٹیشن کی مخالفت کرتے ہیں اور ثبوت اور تحقیق پر مبنی سائنسی نقطہ نظر کی حمایت کرتے ہیں۔ اگرچہ ڈاکنز بنیادی طور پر مذہبی عقائد پر توجہ دیتے ہیں لیکن غیر فطری دعووں کے خلاف ہیں۔ ان کی دلیلیں جادو ٹونا اور جادو میں عقائد پر بھی وسیع پیمانے پر لاگو ہوتی ہیں۔ دوستو، یہاں پہ ایک اور نمایاں شخصیت کارل ساگن، جو ایک فلکی طبیعیات یعنی ایسٹروفزسٹ ہیں اور سائنسی کمیونیکیٹر ہیں، انہوں نے اپنی ایک کتاب دی ڈیمون ہنٹڈ ورلڈ میں ارریشنل عقائد کے آگے جھکنے کی خلاف خبردار کرتے ہوئے اور دنیا کو سمجھانے کے لیے ایک عقلی اور ثبوت پر مبنی طریقہ کار کی ترغیب دیتے ہیں جو کہ سائنسی تجربات اور مشاہدات پر مبنی ہے۔ آج تک کالے جادو یا کسی بھی قسم کی غیر فطری واقعے کے لیے کوئی سائنسی ثبوت موجود نہیں ہے۔ بار بار تجربات کے ذریعے سائنسدان نیچرل لاز کو سمجھنے اور ان کی وضاحت کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ جادو ٹونا اس سائنسی طریقہ کار کی آزمائش میں کبھی بھی کامیاب نہیں ہوا ہے۔ اب دوستو، بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو غیر فطری لگ سکتی ہیں لیکن ان کی اصل میں سائنسی وضاحت موجود ہوتی ہے۔ مثال کے طور پر قدیم زمانے میں لوگ آسمانی بجلی کو سمجھ نہیں پاتے تھے اور اسے کسی جادوئی قوت کا مظاہرہ سمجھتے تھے۔ آج ہم جانتے ہیں کہ یہ بجلی طوفانوں کے دوران پیدا ہونے والی برقی قوت ہے اور اس کی وضاحت سائنس کی اصطلاحات میں کی جا سکتی ہے۔ اسی طرح کئی واقعات جو جادو ٹونے سے منسوب کیے جاتے ہیں، ان کی سائنس کی روح سے وضاحت ممکن ہوتی ہے، جیسے علاج معالجے میں جڑی بوٹیوں کا استعمال یا ہتھوڑے یا پتھر سے کسی بیماری کا ٹھیک ہونا۔ سائنس قابل عمل تجربات پر انحصار کرتی ہے۔ جادو ٹونے جیسے دعووں کا تجربہ کرنا مشکل بلکہ ناممکن ہے کیونکہ ان کا انحصار جادوگر کی نیت، خاص الفاظ یا ٹوٹکوں پر ہوتا ہے جن کی کوئی سائنسی بنیاد نہیں ہوتی۔ اس کے برعکس سائنسی تجربات کا مقصد یہ ہے کہ وہ بار بار دہرائے جا سکیں
اور ان نتائج کا مشاہدہ دوسرے سائنسدان بھی کر سکیں۔ غرض یہ کہ سائنسدان جادو ٹونے اور غیر فطری واقعات میں یقین کو مسترد کرتے ہیں، کیونکہ یہ اس کی کوئی سائنسی بنیاد نہیں ہے۔ وہ ثبوت پر مبنی تجرباتی تحقیق کی اہمیت پر زور دیتے ہیں۔ دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ آپ کو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں کہ آپ کا کالے جادو کو لے کے کیا عقیدہ ہے اور کیا بیلیف ہے، کیا آپ اس پر یقین رکھتے ہیں؟ دوستو، اگر ویڈیو انفارمیٹیو لگی تو چینل کو سبسکرائب کر کے ویڈیو کو ضرور لائک کریں، یہ میرے لیے ایک موٹیویشن رہے گی تاکہ اسی طرح کے ٹاپکس پر نیو ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ، اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔